बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माह फरवरी डॉक्टर तारुफ कादरी साहब की यौम वलादत का महीना है। डॉक्टर तारुफ कादरी इस सदी की वो अजीम हस्ती हैं जिनके लिए सदियों इंतज़ार किया जाता है, और मुझे कहने दीजिए कि आज हमारे लिए ये बाइस फ़ख्र है कि हम डॉक्टर तारुफ कादरी के दौर में ज़िंदा और उनके साथ खड़े हैं। इस साल डॉक्टर तारुफ कादरी साहब की 17वीं सालगिरह है। इस सालगिरह के मौका पर पाकिस्तान अवामी तहरीक ये मुनासिब ख्याल करती है कि हम पूरी कौम को और दुनिया को बताएं कि डॉक्टर तारुफ कादरी, जिन्होंने ज़िंदगी के हर शोबा में और हर जहत पर बहुत अजीम काम किए हैं, उन्होंने पाकिस्तान में सियासत में रिफॉर्म्स के लिए, सियासत में इस्लाहात के लिए और सियासत में हकीकी तब्दीली के लिए क्या जद्दोजहद की। आज हम इस पर बात करेंगे। आज मेरे साथ शरीक गुफ्तगू हैं मियाँ रेहान मकबूल साहब, जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान अवामी तहरीक सेंट्रल पंजाब के, काजी शफीक साहब सदर हैं पाकिस्तान अवामी तहरीक साउथ पंजाब के, और मियाँ काशिफ महमूद साहब जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान अवामी तहरीक फैसलाबाद के, और हमारे नेक्स्ट उम्मीदवार हैं फैसलाबाद मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन के लॉर्ड मेयर के। तो मैं तमाम साथियों को वेलकम कहता हूँ। मैं गुजारिश करूँगा मोहतरम मियाँ रेहान मकबूल साहब से कि आप ज़रा ये फरमाएँ कि डॉक्टर तारुफ कादरी यकीनन कोई रवायती सियासतदान नहीं है कि जिन्होंने किसी नारे की बुनियाद पर तहरीक की बुनियादें खड़ी की हों। डॉक्टर तारुफ कादरी का फ़िक्र और नज़रिया उस वक्त भी वाज़ेह था जब अभी पाकिस्तान अवामी तहरीक क्या तहरीक मिनाजुल कुरान भी नहीं बनी थी। उनकी डायरी के इक़्तिबासात में जब वो ये तहरीर करते हैं कि मुझे दुख इस बात का है कि कौम इज्तमाई फ़िक्र से आरी होती जा रही है और ज़ाती फ़िक्रें और ज़ाती सोचें हावी होती जा रही हैं, तो इस ज़ाती सोच और फ़िक्र को इज्तमाई फ़िक्र में तब्दील किए बगैर हम हकीकी तब्दीली और इनकलाब नहीं ला सकते। तो आप क्या समझते हैं कि डॉक्टर तारुफ कादरी ने अब तक कौन सी एफ़र्ट्स की हैं जो यकीनन इस काबिल हैं कि आज हम उनको रियलाइज़ कराएं और कौम को बताएं कि डॉक्टर तारुफ कादरी ही हकीकी रिफॉर्मर हैं, पॉलिटिकली भी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आरिफ चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें यहाँ मदऊ किया और कायदे इनकलाब प्रोफेसर डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब की हमाजेत शख्सियत के हवाले से उनका एक पॉइंट जो है, उनका इनकलाबी विजन, उस पे ये प्रोग्राम मुनक्कद किया। डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब जहाँ बेपनाह सलाहियतों के मालिक हैं, वहाँ पे एक बेहतरीन और बेमिसल सियासतदान भी है। कायदे इनकलाब प्रोफेसर डॉक्टर ताहिरुल कादरी ने इस कौम को एक विजन दिया, एक सोच दी। वो लोग जो महज इबादात को दीन समझ बैठे थे, उन्हें डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब ने ये वाशगाफ अल्फाज में मैसेज दिया कि सियासत दीन की रूह है और सियासत किए बग़ैर आपका दीन मुकम्मल नहीं होता। जब पाकिस्तान की बात आई तो पाकिस्तान का वो पिसा हुआ तबका जो सरमायादारों, जागीरदारों, वडेरों और बदमाशों के तसल्लुत में था और जो उनकी ग़ुलामी में जकड़ा हुआ था, डॉक्टर ताहिरुल कादरी ने इस कौम को एक निज़ाम दिया, एक ऐसा निज़ाम कि जिसमें सिर्फ़ जो पाकिस्तान का आइन है उसके मुताबिक, आइन के आर्टिकल 62 और 63 के मुताबिक डॉक्टर ताहिरुल कादरी ने कौम को शऊर दिया कि कोई चोर, कोई डाकू, कोई लुटेरा, कोई बेईमान, कोई गासिब तुम्हारा लीडर नहीं बन सकता। आइन में जब ये चीज़ मौजूद है तो इसके लिए तैयार हो जाएं। डॉक्टर ताहिरुल कादरी ने एक तरफ तो ये कौम को शऊर दिया और दूसरी तरफ उन्होंने इस सारे निज़ाम को चैलेंज किया कि ये निज़ाम 100 साल भी लगा रहे और इसमें 100 इलेक्शन भी करवा लें, ये आम आदमी को किसी सूरत में रिलीफ नहीं दे सकता। डॉक्टर तारुफ कादरी ने 25 मई 1989 को चैलेंज किया कि पाकिस्तान में रवायती सियासत नहीं चलेगी और हकीकी तब्दीली के लिए निज़ाम को बदलना होगा। उन्होंने दो टोक कहा था मोची दरवाज़ा में कि पाकिस्तान अवामी तहरीक की जद्दोजहद सिर्फ़ इस निज़ाम में अपना हिस्सा लेने के लिए नहीं है, हम तब्दीली के लिए इस निज़ाम को बदलने की जद्दोजहद करेंगे। हम एक या दो कोशिशें करेंगे, हालात मुवाफ़क़ हुए तो आगे बढ़ेंगे, वरना ये रास्ता छोड़ देंगे, चूँकि हमारी मंजिल इंतखाब नहीं इनकलाब है और उसके लिए हम कोई और रास्ता देखेंगे। तो काई साहब, आप बताइए कि डॉक्टर साहब ने जो दूसरा रास्ता इख्तियार किया, पहले जो रवायती सियासी जद्दोजहद थी, इंतखाबी जद्दोजहद थी, उसमें तो मतलूबा नताइज नहीं मिले। उसके बाद फिर उन्होंने धरने भी दिए, इस निज़ाम में रिफॉर्म्स के लिए जद्दोजहद भी की। तो आप क्या समझते हैं कि क्या डॉक्टर तारुफ कादरी
कुछ हासिल करने में कामयाब हुए सारी एफर्ट से, जद्दोजहद से? शुक्रिया जी। मैं सबसे पहले तो मैं ITV को मुबारकबाद दूंगा कि उन्होंने डॉक्टर साहब की शख्सियत के मुख्तलिफ़ पहलुओं को उजागर करने के लिए ये अशरा तकरीबात का अरेंज किया है और ये रिकॉर्डिंग्स कर रहे हैं। उसके साथ डॉक्टर साहब के हवाले से अगर बात की जाए तो डॉक्टर साहब की शख्सियत एक मल्टी डायमेंशनल पर्सनैलिटी, उनकी शख्सियत के बहुत सारे गोशे हैं, बहुत सारी जेतें हैं। वो एट द सेम टाइम एक आलिम भी है, वो मुजद्दिद भी है, वो मुबल्लिग भी है, वो मुफस्सिर भी है, वो मुहद्दिस भी है। उन्होंने पूरी दुनिया के अंदर एज ए रिफॉर्मर भी एक रोल प्ले किया है, वो एम्बेसडर ऑफ पीस भी है। तो एट द सेम टाइम एक हज़ार गोशे हैं उनकी शख्सियत के, और अगर एक एक गोशे के ऊपर और एक एक शोबे के ऊपर उनकी बात करना शुरू कर दें तो मैं समझता हूँ कि उनको कवर नहीं किया जा सकता। हम चूँकि आज पाकिस्तान अवामी तहरीक के फोरम के ऊपर ये प्रोग्राम हो रहा है तो डेफिनेटली हम उनकी पोलिटिकल जो खिदमात हैं उसका भी एक गोशा और उसको एक हल्का सा टच करने की कोशिश करेंगे कि जो उन्होंने काम किया है। देखें, जो कौम का लीडर और कायद होता है, कौम का लीडर और कायद, वो कौम की नब्ज को देख के उसकी बीमारी की तशखीस करता है और फिर उसका इलाज लिखता है कि इस कौम का मर्ज ये है और इसका इलाज ये है। तो एक जो पॉलिटिकल लीडर होता है, जस्ट एक पॉलिटिकल लीडर, वो अगले इलेक्शन के ऊपर नजर रखता है, और जो एक कौम का जेन्युइन लीडर होता है वो आने वाली कई नस्लों का फ्यूचर जो है उसके ऊपर नजर रखता है और उसके मुताबिक वो उसकी सोल्यूशन देता है। बिल्कुल इसी तरीके से डॉक्टर ताहिरुल कादरी ने कौम की नब्ज को देखा, सबसे पहले इस कौम की बीमारी और इसके प्रॉब्लम को समझा कि मुल्क का मसला क्या है, इसका प्रॉब्लम क्या है। उस प्रॉब्लम को समझने के बाद उन्होंने उसकी डायग्नोज किया, उसकी तशखीस लिखी, उसका इलाज लिखा कि दिस इज ट्रीटमेंट, दिस इज वे, कि जिसके ऊपर चलकर आप इस मुल्क और कौम को एक डायरेक्शन दे सकते हैं। और वो सबसे पहले हम देखते हैं बीमारी क्या थी। बीमारी ये थी कि इस मुल्क के अंदर जब का बाबा कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने ये मुल्क हमें दिया, ये मुल्क बना, उसके बाद अनफॉर्चुनेटली यहाँ पर फ्यूडल लॉर्ड्स, इसके ऊपर उनका कब्जा हो गया। वो एक लॉर्ड थी जिसने उस मुल्क को यरगमाल बना लिया। फिर ये इक्तदार की कुर्सी कभी डिक्टेटर के हाथ में, कभी जागीरदारों और सरमायादारों के हाथ में घूमती रही, ये शिफ्टिंग होती रही इसकी। बिल्कुल इसी तरीके से आज 70 साल गुजर चुके हैं। हमें प्रॉब्लम ये नहीं कि ये जागीरदारों के पास क्यों रहा या ये डिक्टेटरों के पास क्यों रहा, प्रॉब्लम ये है कि डिक्टेटरों ने और जागीरदारों ने मिलकर इस मुल्क को लूटा है, इस मुल्क की कश्ती को किसी किनारे पर नहीं लेके गए। आज दुनिया के अंदर देखें ग्रीन पासपोर्ट की वैल्यू नहीं है। आज दुनिया के अंदर मकरूज तरीन कौम हम है कि ये पूरे एक नक्शा है कि जो हमारा बीइंग नेशन हम आगे सर्वाइव नहीं कर पाए। अब डॉक्टर साहब ने जो बीइंग पैटर्न ऑफ चीफ जो उन्होंने खिदमात दी, उन्होंने डायग्नोज किया, उन्होंने कहा आपके मुल्क के मसले का हल क्या है। मुल्क के मसले का हल ये करप्ट सिस्टम है। जब तक इस करप्ट सिस्टम को आप चेंज नहीं करेंगे, डेफिनेटली इस मुल्क और कौम के लिए कोई गुड न्यूज नहीं है। अब सिस्टम को चेंज करने के लिए देयर आर टू ऑप्शन। द फर्स्ट ऑप्शन इज दैट कि आप यू शुड गो टू इलेक्शंस, आप इलेक्शन की तरफ जाएं, जो आपका मुनव्वर सिस्टम है। 73 के आइन के तहत आपका एक पार्लिमानी निजाम है, सेनेट है, आपकी पार्लियामेंट है, आप इलेक्शंस होते हैं, आप जीते, 2/3 अक्सरियत लें और जाएं जाके निजाम को बदलें। दैट इज गुड, बहुत अच्छा, एक कानूनी लीगल वे है। लेकिन सवाल यह है कि क्या इस लीगल वे के ऊपर चलकर कि कोई जेन्युइन लीडरशिप इमर्ज हो सकती है? तो आंसर इज नो। आप पिछले कई इलेक्शन का रिजल्ट निकाल लें, उन रिजल्ट्स, उसके रिजल्ट्स के अंदर आप देखेंगे कि वही फ्यूडल लॉर्ड्स, वही इलेक्टिबल्स जो हर हल्के को मैनिपुलेट करते हैं अपने पैसे और थाने की जोर के ऊपर, वो लोग बार बार असेंबलियों के अंदर पलट के आते हैं। लिहाजा इलेक्शन का वे पैसे का गेम है, पैसे की इन्वेस्टमेंट है। सेनेट सबसे बड़ा आपका पैसे की इंडस्ट्री है, सेनेट का इलेक्शन, जहां पर अरबों रुपए की डीलिंग होती है। अब सवाल यह है कि फिर इसका वे क्या है? वे यह है कि आप कौम का शऊर बेदार करें, आप कौम के मेंटल को, जो कि कौम अनफॉर्चुनेटली इन जाहिलियत की वजह से, इल्म ना होने की वजह से इन सो कॉल्ड लीडर्स के पीछे भाग रही है, उसके शऊर डेवलप करें, उसको एजुकेट करें और उसको एजुकेशन के जरिए थ्रू मूवमेंट, थ्रू पब्लिक डेमोक्रेसी, आप हजारों लाखों करोड़ों की तादाद में लोग निकले अपने राइट्स के लिए और वो लोग निकल कर अपने राइट्स को वापस ले लें और इस मुल्क और कौम को जेन्युइन लीडरशिप दी जाए और सिस्टम को ठीक किया जाए। दिस इज एक्चुअल वे। कौम निकले, अपने लीडर्स का इंतखाब करे। बल्दियाती इंतखाबात जिसमें जाने का फैसला पाकिस्तान अवामी तहरीक कर चुकी है, और मैं मुबारकबाद भी दूंगा मोहतरम मियां काशिफ महमूद साहब को कि ये पहले नामजद लॉर्ड मेयर हैं किसी मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन में, कि आइंदा बल्दियाती इंतखाबात में आप क्यों जा रहे हैं। क्या अभी जो काजी साहब बता रहे थे, जो मियाँ साहब बता रहे थे कि ये निज़ाम इंतखाब इस काबिल ही नहीं कि आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकें और इसे रिजल्ट ले सकें और इस निज़ाम में तब्दीली नहीं आ सकती, तो आपने इलेक्शन लड़ने का अनाउंस किया है, पाकिस्तान अवामी तहरीक ने अनाउंस कर दिया है, तो इसके पीछे लॉजिक क्या है, क्यों लड़ने जा रहे हैं और आपका अपने हल्के में क्या वर्थ है, क्या पोजीशन है, आप क्या समझते हैं कि आप वहाँ कंपटीशन में खड़े होंगे पाकिस्तान अवामी तहरीक के नुमाइंदे के तौर पर? बहुत शुक्रिया आरिफ चौधरी साहब। जैसे अभी मेरे भाई काजी शफीक साहिब ने बात की, पाकिस्तान में तब्दीली निज़ाम की सबसे तगड़ी आवाज़ और मौसर आवाज़
وہ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کی ہے۔ بلا شبہ بسا اوقات غلط فیصلے اتنا نقصان نہیں دیتے جتنا نقصان دیر سے کیے ہوئے فیصلے دیتے ہیں۔ پاکستان میں سب سے پہلے اس نظام کی خرابیوں کو لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہوئے ایک ستھرے اور حقیقی جمہوریت پر مبنی نظام کی بات اگر کسی نے کی تو وہ ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب نے کی ہے۔ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے 90s میں جب متناسب نمائندگی کی بات کی اور قوم کو بتایا کہ ہم نصف صدی سے زائد وقت گزر چکا ہے اور ہم جمہوریت کے نام پر دھوکہ کھا رہے ہیں، تو وہ آواز جو 90s میں ڈاکٹر طاہر القادری نے بلند کی تھی، آج یہ جو موجودہ بلدیاتی نظام کے اندر کچھ ریفارمز ہوئی ہیں، وہ ریفارمز ڈاکٹر طاہر القادری کی دی ہوئی اصلاحات ہی کا چربہ ہے۔ بلا شبہ اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ڈاکٹر صاحب کا جو ویژن ہے اس کے قریب ترین ہے۔ اب یہاں بلدیات کی سیاست کے حوالے سے پوری دنیا میں جہاں پہ ڈیموکریسی جو ہے وہ مضبوط ہے، جمہوریت جو ہے وہ توانا اور تگڑی ہے، آپ دیکھ لیں کہ ان ممالک کے اندر بلدیات جو ہے اور لوکل گورنمنٹ سسٹم جو ہے اس کے اوپر انہوں نے فوکس کیا اور وہ مضبوط ہے۔ یہ جمہوریت کی نرسری بھی ہے، یہیں سے لیڈرشپ جو ہے وہ پرموٹ ہوتی ہے اور آگے بڑھتی ہے۔ موجودہ جو نظام انتخاب ہے بلدیات کے حوالے سے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ڈاکٹر طاہر القادری کے ویژن سے ہی مستعار لیا ہوا ہے۔ اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس سسٹم کے اندر ایک عام آدمی، ایک پڑھا لکھا نوجوان اور ایک کم پیسے والا جو اس ملک کا باسی ہے وہ اس میں پرفارم کر سکتا ہے، حصہ لے سکتا ہے اور اس کے جیتنے کے چانسز ہیں۔ یہ وہ وجہ ہے کہ پاکستان عوامی تحریک پنجاب بھر میں جو بلدیاتی انتخابات ہونے جا رہے ہیں ان میں بھرپور طریقے سے انشاءاللہ العزیز حصہ لے رہی ہے۔ اور آپ فیصل آباد میں جی جی بات کی ہم چاہتے ہیں کہ اس کو اسی ٹرو اسپرٹ کے ساتھ اس کو لانچ کیا جائے۔ یہ ابھی یہ جو پھر خبر آ رہی ہے، ابھی راجہ بشارہ صاحب کا بیان تھا کہ 25,000 نیبر روڈ سے وہ 8,000 کے اوپر لے آئے، اٹس مین کہ پھر وہ جو فیوڈل لارڈ کی سوچ تھی وہ گھس آئی ہے۔ ہلکے بڑے کر کے آپ الیکشن کو ٹف بنانا چاہتے ہیں، اور آپ تو ہم کم از کم آج اس فورم سے یہ بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ جو آپ نے اس کو جینوئن سسٹم دیا تھا، ایگزیکٹ اس کی اس فکر اور سوچ کے مطابق اس کو لانچ کریں تاکہ قوم کو ایک موقع ملے کہ وہ جینوئن ڈیموکریسی جو ہے وہ ایمرج ہو سکے۔ جی میاں صاحب، اصلاحات کی بات کرنا بڑا آسان کام ہے، لیکن اصلاحات کے لیے کوشش کرنا، جد و جہد کرنا، پاکستان میں یہ نعرہ بہت دیر چلتا رہا، پوری قوم سنتے رہی، چہرے نہیں نظام کو بدلو۔ اب ایک تبدیلی آئی ہے اور اس تبدیلی میں چہرہ بھی کوئی نہیں بدلا، صرف ایک چہرہ بدلا ہے۔ پاکستان عوامی تحریک نے اور ہم سب نے 2013 میں ایک بہت بڑا لانگ مارچ کیا تھا اور یقیناً وہ ریفارمز کے لیے تھا، اور تب کی گورنمنٹ نے اس ریفارم ایجنڈے پر سائن بھی کیے تھے، پوری اس کی گورنمنٹ اور اس کے الائز اس میں شامل تھے۔ خیر وہ اسے وڈرا کر گئے اور آج یقیناً وہ اقتدار کی راہوں سے بہت دور ہیں۔ تو آپ سے سوال یہ ہے کہ پاکستان عوامی تحریک ڈاکٹر طاہر القادری صاحب خود جد و جہد کر رہے تھے، اب ان کی ریٹائرمنٹ کے اعلان کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ اس بلدیاتی نظام سے وہ ڈیو شیئر لے سکیں گے جس کا آپ سوچ رہے ہیں قائد محترم کی ایبسنس میں؟ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے اس قوم کو ایک فکر دی، ایک نظریہ دیا، ایک ویژن دیا، اور موجودہ جو وراثتی سیاست ہے اس کا ایک طرح سے خاتمہ بھی کیا۔ ڈاکٹر صاحب نے اپنی ریٹائرمنٹ کا اعلان کیا اور 12 رکنی سپریم کونسل بنائی اور تمام فیصلے ان کے سپرد کر دیے کہ اب کارکن جو ہیں وہ اپنے فیصلے کریں گے، اور ڈاکٹر طاہر القادری صاحب ان کے پیچھے پوری طاقت کے ساتھ، پوری سوچ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ہم نے کیا یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ گراس روٹ لیول تک جو کارکن ہیں ہمیں ان کو بیدار کرنا ہے۔ ہم تنظیمات کے مرحلے سے گزر رہے ہیں اور ہر یونین کونسل کی سطح پر ہماری تنظیمات بن رہی ہیں، اور انشاءاللہ یہ مارچ تک ہم نے ٹارگٹ لیا ہے کہ اس کو 100% مکمل کریں گے۔ تو اگر ہر جگہ پہ ہمارے کارکن موجود ہیں، دیکھیں جو سب پاکستان میں سیاست کے 2 طریقے ہیں۔ ایک تو یہ روایتی طریقہ ہے کہ آپ الیکشن میں اتریں، کروڑوں روپیہ لے کر اور عوام کو بریانی کی پلیٹوں سے خریدیں، ان کے ضمیر خریدیں۔ نہ تو ہم یہ کر سکتے ہیں اور نہ ہمیں یہ اجازت ہے۔ سو ہم نے جس طرح قاضی صاحب نے فرمایا کہ ہمیں صرف ایک کام کرنا ہے کہ اس قوم کے شعور کو بیدار کرنا ہے، وہ ہم کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ کیونکہ یہ اب نظام بدل چکا ہے بلدیاتی نظام کی صورت میں۔ پہلے جو نظام ہے وہ صرف جو 35-40 کروڑ روپیہ لگانے والے لوگ تھے ان کو اسمبلیوں میں بھیجتا تھا،
اور عام آدمی کو ان کا غلام بناتا تھا. لیکن جو بلدیاتی نظام آیا ہے ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کی فکر کے قریب قریب، یہ نظام دیانتداری سے ہم نے اس کو پڑھا ہے، اور آپ سب دوستوں سے درخواست ہے کہ وہ اس کو پڑھیں. تو یہ نظام چوروں اور بدماشوں کا رستہ روکتا ہے، اور ہر شریف آدمی جو کھڑا ہو جائے گا اس کو اسمبلی تک پہنچاتا ہے. اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو دیہی علاقوں کی سیاست ہے یا شہروں میں گلی محلہ کی سیاست ہے یا جو ان کے مسائل ہیں وہ ہمیں حل کرنے کی جدوجہد کرنی چاہیے. اور میں یہاں پہ یہ بھی عرض کر دوں شوئی صاحب، یہ ایک بہت بڑا ابہام پیدا کیا گیا ہے پاکستان عوامی تحریک کے حوالے سے. میں ریکارڈ درست کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان عوامی تحریک نے پوری زندگی میں کبھی بھی بلدیاتی انتخابات کا بائیکاٹ نہیں کیا. وہ اس وجہ سے کہ بلدیاتی انتخابات کے نتیجہ میں عام آدمی کے مسائل حل ہوتے ہیں. سو ہم بلدیاتی نظام پہ یقین رکھتے ہیں اور اپنی تنظیمی طاقت کے بل بوتے پہ ہم یہ بلدیاتی الیکشن انشاءاللہ لڑنے جا رہے ہیں. بلدیاتی الیکشن لڑنے جا رہے ہیں. قاضی صاحب، آپ شعور کی بات کر رہے ہیں، بیداری شعور کی بات کر رہے ہیں. کبھی دنیا میں منشور کی سیاست ہوتی تھی، پاکستان میں بھی کبھی شاید منشور کی بات ہوتی تھی. بھٹو صاحب نے بھی آ کے ایک منشور دیا تھا روٹی کپڑا اور مکان کا، اور ان کے مقابلے میں اسلام کھڑا تھا. تو کیا اس وقت جب آپ شعور دینے کی بات کر رہے ہیں تو آپ کے پاس کوئی ایسا منشور ہے، آپ کے پاس کوئی ایسی لائنز ہیں جو آپ قوم کو دیں گے مؤثر وقت پہ؟ دیکھیں عرض یہ ہے کہ یہ بڑی اہم چیز ہے. منشور کے بغیر، ٹارگٹ کے بغیر، گول سیٹ کے بغیر کوئی بھی پارٹی آگے نہیں بڑھ سکتی. انفارچونیٹلی جب سے یہ کیپٹلزم آیا، سرمایہ داری کی اور ایک انویسٹمنٹ بنی ہے، ایز انڈسٹری پالیٹکس بن گئی ہے. ظاہر ہے اب تو ایز انویسٹر آتے ہیں سارے پولیٹیشین، تو اس کے بعد منشور تو سارا کہیں کباڑ خانے میں ڈال دیا گیا ہے. اب تو وہ ہے کہ الیکٹیبلز کی پالیٹکس ہے، آپ نے الیکٹیبل کو خریدنا ہے. اچھا، الیکٹیبلز کی بھی سب سے بڑی بدماشی ان کا نہ کوئی نظریہ، نہ کوئی ان کے کوئی ضمیر ہے. ہر دفعہ دیکھتے ہیں کہ آنے والی چڑھتا سورج کون ہے، آنے والی پارٹی کون ہے، بغیر کسی جھجک کے، بغیر شرم اور حیا کے 4 مہینے 6 مہینے پہلے دوسری پارٹی کے نعرے لگاتے ہوتے، اب ان کا نظریہ چینج ہوتا ہے، دوسری پارٹی میں چلے جاتے ہیں. سیم پالیٹکس ابھی اپنے پچھلے الیکشن کے اندر دیکھیے نا، کہاں سے اڑ کے پنچی گئے اور پی ٹی آئی کے اندر گئے. تو دیر از نو مینیفیسٹو. یہ مینیفیسٹو نظریہ کہاں ہے؟ یہ تو کہاں سے آ رہے ہیں اور کیوں آ رہے ہیں، کوئی غرض نہیں. ساری فرام ٹاپ ٹو باٹم. میں نے بات کی تھی کہ آپ کے پاس کوئی منشور ہے. ہم جو پاکستان عوامی تحریک نے جب اپنی بات کی ہے پالیٹکس کے اندر، تو دیکھیں ہم کوئی روایتی پالیٹیشنز نہیں ہیں، ہم ریولیوشنسٹ ہیں. ہم نے اس ملک کے اندر اس انتظامی ڈھانچے کو تبدیل کرنا ہے. تو ہم نے جو مینیفیسٹو تیار کیا وہ مینیفیسٹو ٹوٹل اس انتظامی ڈھانچے کی تبدیلی ہے، جس کے اندر ہم نے سب سے پہلا ہمارے منشور کا پوائنٹ ہی پارلیمانی نظام کی تبدیلی ہے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو موجودہ پارلیمانی نظام ہے یہ سب سے بڑی تباہی ہے اس ملک اور قوم کے لیے. لیکن اسی نے تو کیپٹلزم کو اور انڈسٹری بنا دی ہے اس نے سارے کا سارا پالیٹکس کو. لہٰذا جب اگر آپ اس نظام کے تحت الیکشن کروائیں گے، آپ 100 الیکشن کروا دیں. ڈاکٹر صاحب نے یہ بات کی ہے کہ اس الیکشن کے تحت جینوئن قیادت نہیں آئے گی. یہ سارے بونی لیڈرز جو تھانے کی فیئر کی پالیٹکس کرتے ہیں، جو بدماشی کی غنڈہ گردی کی پالیٹکس کرتے ہیں، یہ لوگ 22 کروڑ کو لیڈ کر رہے ہوتے ہیں. جب ان 22 کروڑ عوام کا مقدر ان لوگوں کے ہاتھوں میں آپ دیں گے تو آپ کیسے ایک توقع رکھ سکتے ہیں کہ آپ ملک اور قوم کو کسی بڑی منزل کی طرف لے کے جائیں گے؟ آج کہا جا سکتا ہے کہ موجودہ پارلیمانی نظام جمہوریت میں چند 100 افراد نے اس ملک کو یرغمال بنایا ہے، ملک کے اداروں کو یرغمال بنایا ہوا ہے، اور یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اس ملک کو قرضوں میں جکیڑا ہے، ادارے سارے برباد کیے ہیں. اور اگر یہ نظام رہے گا تو ان کا غلبہ جو ہے وہ اس کو ختم کرنا مشکل کام ہے. آپ پچھلے 10 الیکشن آپ اٹھا کے دیکھ لینا صاحب، وہ 400 جاگیرداروں کے علاوہ ہے کون آپ کا اسمبلی؟ میاں صاحب، آپ سے سوال یہ ہے کہ آپ اس اشرائے تقریبات میں جو قائد کے حوالے سے منعقد ہو رہی ہیں، اپنے کارکنان کو کیا پیغام دے گی کہ فیلڈ کا جو کارکن ہے جس نے یونٹ سے لے کر میٹروپولیٹن کارپوریشن تک کے الیکشن لڑنے ہیں، ان کو کیا کرنا چاہیے؟ فیلڈ میں لوگوں کے ساتھ کس طرح انٹریکٹ کریں تاکہ لوگ آپ کی طرف کھینچے چلے آئیں؟ عارف چودھری صاحب، بڑا خوبصورت آپ نے سوال کیا. گزارش یہ ہے کہ پاکستان عوامی تحریک اس ملک کی واحد سیاسی جماعت ہے جس کا تنظیمی نیٹ ورک گراس روٹ لیول تک ہمیں دکھائی دیتا ہے. اس وقت بحمد اللہ تعالیٰ پنجاب بھر میں مور دین 90% جو سٹی کونسلز ہیں، یونین کونسلز ہیں، وہاں تک پاکستان عوامی تحریک جو ہے اس کا اپنا تنظیمی نیٹ ورک ایگزسٹ کر رہا ہے. زندہ باد. پاکستان عوامی تحریک کا جو کارکن ہے وہ ٹریڈیشنل پولیٹیکل پارٹیز کا ورکر جو ہے اس طرح کا رویہ نہیں رکھتا. ہمارا کارکن اپنے اہل محلہ کے ساتھ، اپنی کمیونٹی کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اور ہمارا کارکن لوگوں کی مشکلات میں لوگوں کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے. ہمارا کارکن جو ہے اسے اس کی لیڈرشپ نے تربیت دی ہے، اسے پولیٹیکل اویئرنیس دی ہے، اور اسے بتایا ہے کہ پاکستان کے اندر رہتے ہوئے وہ کلاس جو ہمیشہ سے ان لوگوں کے ظلم کا شکار رہی، ہمیں ان کے ساتھ کھڑا ہونا ہے. نہ صرف یہ ہم بتا رہے ہیں، کر رہے ہیں، بلکہ پاکستان عوامی تحریک نے ہمیشہ سے اسی مظلوم طبقے کے ساتھ
جو ہے وہ اپنا تعلق رکھا اور ان کے ساتھ ہمیشہ ہم جڑے رہے، اور ان کے ساتھ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے بھی انہی کی آواز اٹھائی، اور آج ہمارا ورکر جو ہے وہ اسی پسے ہوئے طبقے کے ساتھ جڑ کے کھڑا ہوا ہے۔ جی ماشاء اللہ انشاءاللہ تعالی یہی گلی محلہ چوک چوراہے کے اندر جو ایک مضبوط تعلق ہے ہمارا پاکستانیوں کے ساتھ، اپنے شہریوں کے ساتھ اور اپنے اس طبقے کے ساتھ، یہ تعلق اور لوگوں کا جو ہے ہمارے ساتھ ملنا جلنا اور ہمارا لوگوں کی خوشی غمی میں شریک ہونا، لوگوں کے کام آنا، لوگوں کے مسائل کو سمجھتے ہوئے اسے اپنا مسئلہ سمجھ کے ان کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے چلنا، انشاءاللہ تعالی یہ ساری چیزیں مل کر مضبوط تنظیمی نیٹ ورک کے ساتھ بلدیاتی انتخابات میں انشاءاللہ تعالی پاکستان عوامی تحریک کو ایک بڑی کامیابی سے ہمکنار کریں گے۔ ماشاءاللہ یقیناً جی، بہت شکریہ محترم میاں ریحان مقبول صاحب۔ میں صرف ایک شعر سے ختم کرنا چاہتا ہوں۔ آپ نے فرمایا کہ طریقہ کار کیا ہے، میسج کیا ہے، یقین محکم، عمل پہ ہم، اور محبت فاتح عالم، یہی میسج ہے جی جی۔ تو میاں ریحان مقبول صاحب بہت شکریہ، محترم قاضی شفیق صاحب اور محترم میاں کاشف صاحب، آپ تمام دوستوں کا بہت شکریہ۔ میں آج کے دن اس عزم کا اظہار کروں گا اپنے ان قائدین کی موجودگی میں، اپنے قائد کے ساتھ کہ قائد اگر بلدیاتی انتخابات اس سال میں ہو گئے تو اگلی سالگرہ پر ہم انشاءاللہ پاکستان عوامی تحریک کی طرف سے آپ کو یہ یقین دلاتے ہیں کہ پاکستان عوامی تحریک کو پنجاب کی بڑی پارٹیوں میں سے ایک بڑی پارٹی بنا کے دم لیں گے، اور ہزار ہا کی تعداد میں انشاءاللہ ہمارے لوگ جیتیں گے، اور انشاءاللہ پاکستان کی آئندہ سیاست میں پاکستان عوامی تحریک اپنا وہ کردار ادا کرے گی جس کی ضرورت ہے اور جس کے لیے آپ نے ہماری تربیت کی ہے۔ بہت شکریہ۔